अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, मेरी 3 पहली वीडियोस आपने देखी होंगी जिसमें इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर और उनसे मुतालिक जो चैलेंजेस हैं और जो एंड टाइम्स में उन्हें ढूंढने की साजिशें हो रही हैं और जिस तरीके से CIA और दीगर इदारे इन्हें सर्च कर रहे हैं मुख्तलिफ मुक़द्दस मकामात पर, और फिर 21वीं सदी के चैलेंजेस में उनका क्या इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का किरदार है, इस वक्त वो क्या सोच रहे होंगे, ये मैंने बात की। ये मेरी वीडियोस मौजूद हैं, आप देख सकते हैं। लेकिन अब मैं बात करूंगा आर्क ऑफ द कोवेनेंट यानी ताबूत सकीना, जिसे यहूदी बहुत शिद्दत से ढूंढ रहे हैं। वो पूरे की पूरी मस्जिद अक्सा को खोद चुके हैं, ज़ेर ज़मीन सुरंगें बना चुके हैं। हर मुश्तबा और मुकद्दस मकाम को इसराइल में, उर्दन में खुदाई कर रहे हैं। शाह उर्दन भी इसकी मुआवनत कर रहे हैं। उर्दन में मुश्तबा मकामात पर खुदाइयाँ करके वो ढूंढ रहे हैं। मिस्र में ढूंढे जा रही है कि वो ताबूत सकीना जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास था, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास था, जो आसमान से फरिश्ते लेकर आए थे, जिसके अंदर मनो सलवा के सैंपल मौजूद हैं और इस तरह दीगर चीज़ें मुकद्दसात मौजूद हैं, और जो ज़माने आखिरत में उस कुव्वत के पास, उस शख्स के पास होगा जो सबसे सच्चा होगा। यहूदी अपनी सच्चाई को साबित करने के लिए अपने खुदा के आने से पहले, मसीहा के आने से पहले, जिसे हम दज्जाल कहते हैं, वो इसे ढूंढ कर ये अपने थर्ड टेम्पल में रखना चाहते हैं ताकि वो साबित कर सकें कि हम ही सच्चे लोग हैं, हमारा दीन सच्चा है, अपनी सच्चाई साबित कर सकें। लेकिन उन्हें मिल नहीं रहा, हर जगह खुदाई कर रहे हैं और उसमें कुछ कहा जाता है कि तिलिस्माती पुरसरार कुव्वतें हैं, उसके अंदर कुछ ऐसे कोड्स हैं, ऐसी टेक्नोलॉजी ऐसी रूहानी है कि जिसके जरिए दुनिया को कंट्रोल किया जा सकता है। ज़मीन और आसमान, समंदर, पानी, हवा ताबे हो सकते हैं। कोई ऐसी थ्योरीज भी हैं, एग्जैक्ट हम नहीं जानते। लेकिन वो कहाँ है, क्या इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के पास है? मैंने कुछ 2 थ्योरीज मैंने पढ़ी थी। आज मैंने फिर वो बुक डाउनलोड की और मैं पढ़ने की कोशिश कर रहा था, तो उसमें 2-3 रेफरेंसेस हैं। कहाँ पर है? और ये रिवायत मिलती है कि जब ज़हूर होगा तो इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम दुनिया में आकर उस आर्क ऑफ द कोवेनेंट को निकाल कर दुनिया को दिखाएंगे कि ये हमारे पास है, हमारा दीन सच्चा है और मेरे जद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन सच्चा था और है और रहेगा। और असली आर्क ऑफ द कोवेनेंट, वो मौजज़ात, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा, वो तमाम मौजज़ात जो हैं और सहीफे, वो सब कुछ दिखाएंगे ताकि हकानियत साबित और लोग यकीन कर लें। कई यहूदी मुसलमान हो जाएंगे, कई ईसाई मुसलमान हो जाएंगे, लेकिन वो आर्क ऑफ द कोवेनेंट है कहाँ? आज हम उस पर डीप रिसर्च करने की कोशिश करेंगे। पूरी वीडियो देखा करें। रिटेंशन जो है 65% है, यानी 65% वीडियो देखी जा रही है, विच इज़ वेरी गुड। लेकिन 100% देखें। हो सकता है मैं एंड में कोई ऐसा पॉइंट बताऊं जो आपको पता ना हो और आप उसे मिस कर जाएं। कई पॉइंट्स एंड में, कंक्लूजन के करीब हम डिस्कस करते हैं। पूरी वीडियो देखा करें और पिछली वीडियोस देखेंगे तो आपको इस सीरीज की समझ आएगी। पिछली वीडियो जरूर देखें, इसलिए नहीं कि मेरा चैनल है, कोई मोनेटाइज नहीं है, बल्कि ये इसलिए आप इसे देखें क्योंकि इससे आपको तसलसल से समझ आएगी हम किस तरफ लेकर जा रहे हैं मौजू को, डीप रिसर्च। तो 2 जगह बयान की गई है जहां पर ताबूत सकीना हो सकता है। एक बहिरा सी ऑफ गैलीली, बहिरा तिब्रिया जिसे कहते हैं, दूसरा झील अराल है सेंट्रल एशिया में। कहा जाता है कि इनमें से किसी एक जगह से इमाम जाकर वो समंदर में या किसी कीचड़ में किसी किनारे से निकाल कर वो दिखाएंगे कि जनाब अली ये हमारे पास है। अब वो किस जगह पर हो सकता है, हम उस पर थोड़ा सा रिसर्च करने की कोशिश करते हैं क्योंकि ये जगह भी दूर है। एक तो सी ऑफ गैलीली तो चलो इसराइल में मौजूद। तमीम दारी नामी एक सहाबी जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भटक कर तूफान से उस मशरकी जजीरे पर गए, ये भी शायद गॉड्स प्लान होगा ताकि दुनिया को हकीकत में आ सके, दज्जाल से मिले, जसासा से मिले। तो उसने कहा था कि क्या बरिया का पानी खुश्क हो गया, सी ऑफ गैलीली का जो इसराइल में वाक़ है? तो उन्होंने कहा नहीं। तो उसने कहा जब वो खुश्क होगा तब मैं दुनिया में आऊंगा। तो वो खुश्क होना शुरू हो चुका है। इट विल टेक 50, 40, 30 ईयर्स, वट एवर, 30-40 साल, 50 साल, 100 साल, जितने साल लगे, लेकिन ये कि खुश्क होने वाला है, अभी खुश्क हुआ नहीं है। अभी कई साल या कई अशरे लग सकते हैं। तो जब ये होगा तो होगा, जाल आएगा दुनिया में। तो उसके बाद ये सारे एंड टाइम्स के वाकयात भी लिखे हुए हैं। एक बात आप लोग ऑलरेडी जानते हैं, बाशूर कारीन है, सामीन है। लेकिन ये कि मैं जो पॉइंट बताना चाह रहा हूँ कि बहिरा तिब्रिया में कैसे हो सकता है ताबूत सकीना। ये एक सी है, अगर आप नक्शे पे नजर दौड़ाएं, ये यरूशलेम के करीब है, ज्यादा दूर नहीं है वहां से। यरूशलेम में इब्तदाई तौर पर ये वो ताबूत सकीना है जो कि आसमान से आया, और जो टेम्पल था हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत गाह, ये मस्जिद थी, उसमें रखा गया था। उसमें साथ थे खास जगह पर, डोम ऑफ द रॉक के नीचे रखा गया था। जो डोम ऑफ द रॉक है वो असल मस्जिद अक्सा नहीं है, उसे यहूदी उसे मस्जिद अक्सा के तौर पर पेश करते हैं। गोल्डन वो गुंबद वाली इमारत, वो डोम ऑफ द रॉक है, मस्जिद नहीं है। उसका भी मकाम है। वहां पर ताबूत सकीना को सेफ तरीके से एक चैम्बर में रखा गया। उसकी हिफाजत के लिए गार्ड्स तैनात थे, कुछ कहा जाता है कि फरिश्ते भी तैनात थे।
تو یہ خدا کی طرف سے عرش سے نازل کیا ہوا تھا. تو جیسا ہسٹری ہے میں آپ کو بیان کرتا جا رہا ہوں. تو جب نازل کیا گیا تھا تو اس کے اندر خاص معجزات تھے. اس سے حضرت سلیمان علیہ السلام اور حضرت داؤد علیہ السلام اور باقی انبیاء بعد میں ہے، ان سب کو دین کی حقانیت کے ثبوت کے طور پر ان کے پاس نسل در نسل چلتا رہا. لیکن پھر بعد میں بنی اسرائیل کی حرکتوں کی وجہ سے اسے چھپا دیا گیا، اسے غائب کر دیا گیا. تو اب تب سے وہ اب تک ڈھونڈ رہے ہیں، کیونکہ اس میں راز یہ ہے کہ جب یہ تابوت سکینہ انہیں مل جائے گا تو پھر یہ تابوت سکینہ کے بل پر دنیا پر حکومت کے کوئی خفیہ اس میں راز ہے یا قوت ہے کیا ہے. انہوں نے مسجد اقصیٰ کے نیچے سرنگیں کھود رکھی ہیں، سرنگیں کھود کے ڈھونڈ رہے ہیں کہ انہوں نے کہا شاید نیچے حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنے تخت کے نیچے چھپا دیا ہو، کسی سرنگ میں کسی زیر زمین دبا دیا ہو. وہ سب سے زیادہ موسٹ لائکلی جو مقام ہو سکتا ہے وہ یروشلم ہے، جہاں چھپا ہوا ہو. لیکن یروشلم میں تمام کھدائیوں کے باوجود تابوت سکینہ برآمد نہیں ہو سکا. بڑی ان کی ٹیم ریسرچ کری ہے، پوری ایک کونسل بنائی ہوئی ہے، سینٹر ریسرچ، کہ وہ ہر ضعیف روایت کو بھی اکٹھا کرے کہاں ہے، لیکن انہیں نہیں مل رہا. صدیاں گزر گئیں، عشرے گزر گئے، اور اب جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے وہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ گولڈ کا بنا ہوا تابوت سکینہ آپ جانتے ہیں، گولڈ کا بنا ہوا، گولڈ پلیٹڈ ہے، انتہائی نفیس خوبصورت میٹیریل ہے، جنت کے میٹیریل سے اسی کی وہاں کی کنسٹرکشن ہے، وہاں کی یہ پروڈکشن ہے. تو اس طریقے سے وہ اسے بنایا گیا ہے کہ دیکھنے والا ششتر رہ جائے، دنگ رہ جائے اس کی خوبصورتی اور نفاست اور سونے گولڈ کی چمک سے. لیکن وہ مسنگ ہے. وہ اپنے میٹل ڈیٹیکٹر کی مدد سے ڈھونڈ رہے ہیں، اپنی ٹیمیں ڈیوائسز لگائی ہوئی ہیں، پورے سرچ سینٹر ہیں، پورے یروشلم کو کھود ڈالا ہے انہوں نے زیر زمین، حتیٰ کہ بعض جگہ پر پانی نکلا ہے، لیکن تابوت سکینہ نہیں ملا. تو پھر امام مہدی علیہ السلام کے پاس کیسے ہوگا؟ یقیناً وہ حق کے نمائندے ہیں، آخری امام ہیں، تو ان کے پاس یہ تابوت ہونا بنتا ہے. اور وہ ڈھونڈیں گے کیسے؟ وہ کہا جاتا ہے کہ بحیرہ تبریہ یا سی آف گیلیلی جسے کہتے ہیں وہاں پر، یا سینٹرل ایشیا میں بلکان کا علاقہ، یہ کوکسس جسے کہتے ہیں، جہاں آذربائیجان قازقستان ہے، اس ایریے میں یہ جھیل ارال ہے، ارال جھیل، وہاں پر کسی جگہ سے برآمد کریں گے یا بحیرہ تبریہ سے برآمد کریں گے. اور اس کے بعد وہ کسی وہ پانی میں طریقہ یہ بتایا گیا کہ وہ وہاں ڈرلنگ ہوگی، وہ تشریف لے جائیں گے اور وہاں جا کر وہ باقاعدہ سرنگیں بنائیں گے، یا کسی ٹیم کو بھیجیں گے، غوطہ خوروں کو بھیجیں گے، یا کسی بھی طریقے سے، ایگزیکٹ میتھڈ معلوم نہیں، لیکن وہ اسے وہاں سے زمین میں، زیر زمین کسی جگہ پر دبا ہوگا، زیر زمین کسی عمارت میں یا کسی چیمبر میں یا کسی صندوق میں، بڑے صندوق یا کمرے میں سے رکھا ہوا ہوگا، اور وہاں سے اسے برآمد کریں گے اپنے اصحاب کے ہمراہ، اور وہ پھر دنیا کو دکھائیں گے کہ یہ تابوت سکینہ ہے جسے یہودی ہزاروں سال سے ڈھونڈ رہے ہیں. اگر وہ سچے ہوتے تو انہیں مل چکا ہوتا، لیکن میرے پاس ہے، اور یہ دیکھو اس میں من و سلوا ہے، اس میں حضرت موسیٰ یا حضرت ہارون علیہ السلام کی نشانیاں ہیں، تمام معاملات ہیں. ایک ضعیف روایت کے مطابق حضرت ہارون علیہ السلام کا جسد اتھر بھی اس تابوت سکینہ میں، لیکن یہ کنفرم نہیں ہے، لیکن اس طرح کی روایتیں بیان کی جاتی ہیں. تو یہ سب کچھ بطور ایویڈنس بنی اسرائیل کو دکھایا جائے گا. کئی یہودی سے دیکھ کر اسلام قبول کر لیں گے، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا جو اسدھا بن جاتا تھا اور سانپوں کو کھا جاتا، وہ بھی امام مہدی علیہ السلام کے پاس ہوگا. اور تابوت سکینہ سی آف گیلیلی کا زیادہ چانس مجھے لگتا ہے، کیونکہ وہ یروشلم کے قریب ہے. اب سینٹرل ایشیا جا کر کسی نے تھوڑی تو دبایا ہوگا وہ تابوت سکینہ، اتنی دور، وہاں سے ہزاروں میل کا فاصلہ ہے، آپ دیکھیں میپ میں، تو وہاں پر اتنی دور جا کر اسے دبانا، دفنانا تابوت سکینہ کو کوئی لاجیکل نہیں ہے. اور کون لے کر گیا ہوگا؟ کوئی ایسے تاریخی شواہد موجود نہیں. وہاں پر کوئی ایسی سیولائزیشن آباد تھی جہاں یا کوئی چوری کر کے لے گیا، کوئی پتہ نہیں. تو زیادہ بہتر یہ روایت لگتی ہے سی آف گیلیلی یا بحیرہ تبریہ کے اندر کسی مقام پر، جو کہ اسرائیل میں ہی ہے یہ بحیرہ تبریہ. تو ادھر جا کر اسے کہیں دفن کیا ہوگا، چھپایا ہوگا اس دور میں کسی نے، یا خدا کی طرف سے قدرتی طور پر وہاں چلا گیا. لیکن اس سے ظاہر امکان یہ ہے کہ بنی اسرائیل میں سے کچھ نیک سچے لوگوں نے بنی اسرائیل کی حرکتوں سے تنگ آ کر، یا کسی اس دور کے نبی نے علیہ السلام نے قوم کی حرکتوں سے تنگ آ کر اسے چھپا دیا کہ یہ قوم ڈیزرو نہیں کرتی کہ تابوت سکینہ ان کے پاس رکھا جائے. انہوں نے جا کر اسے وہاں کہیں دفن کر دیا، یا کہیں چھپا دیا کسی عمارت میں، سیکرٹ چیمبر میں، یا سمندر کے اندر کسی جگہ پر سیف مقام پر، یا کوئی ایسی سسٹم، یا تو کسی اور پیرانارمل طریقے سے. لیکن یہ کہ وہ سب چیزیں ان کے نظروں سے ایسی مخفی ہوئیں کہ وہ پورا یروشلم کھودنے کے باوجود نہیں ملی. امام مہدی علیہ السلام کو اللہ اپنے حکم سے غیب کا علم عطا کرے گا، کہ خدا ہی غیب کا علم عطا کرتا ہے، خود سے نہیں ہوتا کسی کے پاس. تو وہ جائیں گے، اور پھر وہ وہاں سے اس صندوق کو، تابوت سکینہ کو، جسے آرک آف دا کووننٹ کہتے ہیں، جس کے اوپر مووی بنی ہوئی ہے باقاعدہ، آرک آف دا کووننٹ انڈیانا جونز کی، اس کے اندر یہ سب کچھ درج ہے.
تو اس انڈیانا جونز کی مووی والے آرک آف دا کووننٹ، جو ریئل آرک آف دا کووننٹ ہے، اسے امام مہدی علیہ السلام برآمد کر کے اسے دنیا کے سامنے پیش کریں گے. اسے یروشلم میں مسجد اقصی میں جا کر رکھیں گے. لوگ آ کر اس کی جوک در جوک زیارت کریں گے. ایک تانتا بندہ ہوگا، رش ہوگا، دنیا کے لوگ وہاں جائیں گے اور پھر زیارت کر کے پھر مستفید ہوں گے اور اسلام کی حقانیت ثابت ہوگی. اور شاید یہ اینڈ ٹائمز میں امام مہدی علیہ السلام کی سچائی پروو کرنے کے لیے، اسلام کی یہودیت اور عیسائیت پر فتح پروو کرنے کے لیے اسے چھپایا گیا. شاید یہی مقصد ہوگا کہ یہ ہزاروں سال پرانا انبیاء کا جو ایک تحفہ تھا، ایک نشانی تھی، ایک خفیہ، یہ سب سے چھپا کر خدا نے آخری مہدی برحق کے ہاتھ میں دے دی کہ یہ سچے امام ہے. اور اس سے بھی یہ بھی ایک ثبوت ہوگا کہ امام مہدی علیہ السلام برحق ہیں، سچے ہیں، اور ان کا جس سوچ کی نمائندگی کر رہے ہیں وہ برحق ہے. اور سب اسی بنیاد پر، یعنی وہ لاجواب کر دیں گے بنی اسرائیل کو کہ تمہارا آرک آف دا کووننٹ جسے تم ڈھونڈ رہے ہو وہ میرے پاس ہے. جو عصائے موسیٰ جو ہے، جس کے جو اسدہا بن کر سانپوں کو کھا گیا تھا فرعون نے مصر کے، اسے بھی وہ بھی میرے پاس ہے. اور باقی حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی جس کے ذریعے وہ ہوا، جنات اور پرندوں پر حکومت کرتے تھے، وہ بھی ان کے پاس ہے. تمام نشانیاں دکھا کر، اس کے ڈیمو دکھا کر، معجزات دکھا کر ثابت کر دیں گے کہ میں ہی سچا امام ہوں اور دنیا پر ان کی حکومت ہوگی. اور بہت سارے عیسائی یہودی روایت میں ملتا ہے کہ مسلمان ہو جائیں گے.